नादरीन, मुश्तबा खामनाई के हवाले से खबर है कि एक दूसरी अहम शख्सियत ने मुश्तबा खामनाई से मुलाकात की है। देखें, इससे पहले एक मुलाकात हुई थी उनकी ईरानी सदर से, जो रिपोर्ट हुई 7 मई को ईरानी सदर ने मुलाकात की थी। और अब एक मुलाकात हुई है खातमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर के कमांडर अली अब्दुल हई से। और ये जो मुलाकात हुई है ये भी खुफिया रखी गई है, लेकिन मुलाकात अनाउंस कर दी गई है। देखिए, मुश्तबा खामनाई अब आहिस्ता आहिस्ता एक्टिव हो रहे हैं। ये ईरान के नए सुप्रीम लीडर हैं। इसराइल और अमेरिका अपने पूरे वसाइल लगाने के बावजूद ये पता करवाने में कामयाब नहीं हुआ कि वो किस खुफिया ठिकाने पर मौजूद है, वरना उनके ऊपर जरूर अटैक किया जाता। इससे पहले जब अटैक किया गया था तो उसके अंदर वो शदीद जख्मी हो गए थे और उनका तकरीबन सारा खानदान शहीद हो गया था। अब वो जख्मी हो गए थे, उनके बारे में बताया जाता है, मुबैना इतलात हैं, ईरान की जानिब से तो कोई खबर ऐसी नहीं दी गई कि वो जख्मी काफी हो गए थे। उनके बाजू पर शदीद चोटें आई थी, उनकी टांग पर चोटें आई थी, लेकिन काफी बेहतरी उनकी सेहत में आई है। दूसरा, उनके चेहरे पे कुछ चोटें रिपोर्ट हुई थी और कुछ प्लास्टिक सर्जरीज की जाएंगी, इस बारे में भी बातचीत की गई थी, लेकिन ईरान की जानिब से कोई कंफर्मेशन नहीं। ये खबरें सोर्सेज के जरिए से सामने आती रही। अब मेडिकल का अमला उनके आसपास मौजूद है, लेकिन वो पूरे होशो हवास में है और ये जितने भी अहम फैसले हो रहे हैं उन फैसलों में वो अपना किरदार अदा करते हैं। नामालूम मकाम से वो अपनी पैगाम रसानी कैसे करते हैं ये इंपॉर्टेंट है। वो एक बहुत पुराना तरीका था खत लिखकर भेजना। ना वो टेलीफोन इस्तेमाल करते हैं, ना कोई मवासलाती निजाम वहां पे है, ना वहां पे कोई सिग्नल आते जाते हैं। तो ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई इस वक्त खत लिख के उसके जरिए से अपने पैगामात अपनी हुकूमत तक पहुंचाते हैं और जितनी अहम चीजें हैं वो भी उन तक तहरीरी तौर पे पहुंचाई जाती हैं और उनको बताया जाता है। तो इस तरीके से वो अभी तक सरवाइव कर रहे हैं और मैनेज कर रहे हैं। मेरे ख्याल में इस वक्त का इंतजार करेंगे जब तक कि मुकम्मल ठोस जंगबंदी नहीं हो जाती। अभी अमेरिका का एतबार नहीं किया जा सकता, क्योंकि आयतुल्लाह अली खामनाई की अभी फ्यूनरल का भी एहतमाम होना है, जिसमें पूरा खानदान भी सामने आएगा, ईरान की सियासी क़यादत भी सामने आएगी और अवाम लाखों की तादाद में बाहर निकलेंगे। ये काम अभी ईरान में होना है नाज़रीन। लेकिन आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत के बाद दुनिया में ना एक नई सोच पैदा हो गई है। माधुरों को उठाकर ले गए, आयतुल्लाह अली खामनाई शहीद हो गए। इससे ये पता चल रहा है कि जो सियासी क़यादत है दुनिया के अंदर या लीडर हैं वो अब महफूज नहीं है, ताकतवर आएंगे आकर उनको मार देंगे। तो शुमाली कोरिया ने अपने आइन में एक अजीबोगरीब तब्दीली कर दी। अल्फाज बिल्कुल ये नहीं है, लेकिन उसका मतलब मैं आपको बता देता हूं। पूरी दुनिया का मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि आइन में ये लिख दिया गया है कि अगर किसी सूरत भी किम जोंग उन जो शुमाली कोरिया के सरबराह हैं, अगर उन्हें किसी भी सूरत में कुछ हो जाता है या उन्हें कत्ल कर दिया जाता है तो शुमाली कोरिया ऑटोमेटिकली फौरी तौर पे एटमी हमला कर देगा। अब वो ये एटमी हमला किस पे करेगा इसके बारे में कुछ नहीं पता, लेकिन वो एटमी हमला कर देगा। अब शुमाली कोरिया का दुनिया में दुश्मन कौन है? वो अमेरिका को अपना मेन दुश्मन समझते हैं। उनकी जनूबी कोरिया से भी लड़ाई है, उनकी जापान के साथ भी लड़ाई है, वो अमरीकी इत्तेहादियों से उनका फड्डा है। चाइना और रशिया उसके बड़े इत्तेहादी हैं शुमाली कोरिया के, जबकि शुमाली कोरिया अमेरिका को अपना सबसे बड़ा दुश्मन समझता है। अब ये अमेरिका में खतरे की घंटी बज रही है कि अगर किम जोंग उनको कुछ भी हो गया तो ये ऑटोमेटिकली वहां से एटम बम और मिसाइल उड़ेंगे और वो एटम बम मारेंगे अमेरिका के ऊपर या अमेरिका के इत्तेहादियों के ऊपर। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिख दिया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन में जो लफ्ज इस्तेमाल किया गया है वो बराह रास्त ये लफ्ज तो नहीं है कि किम अगर कत्ल हो जाता है। वहां पे जो वर्ड इस्तेमाल किए गए हैं, इफ द कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम ओवर द स्टेट्स न्यूक्लियर फोर्सेज इज प्लेस्ड इन डेंजर बाय हॉस्टाइल फोर्सेस, ये वहां पे जुमला इस्तेमाल किया गया। लेकिन असल बात यह है कि वहां पे जो कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है उसका मरकज किसके कंट्रोल में है? वो तो किम के कंट्रोल में है। तो अगर किम जोंग उनको कुछ होता है, और सादा मतलब यह है कि अगर उन्हें कत्ल किया जाता है, तो अब तो वो बहुत महफूज आदमी है। दुनिया को उनकी हिफाजत का बंदोबस्त करना चाहिए, उनकी सिक्योरिटी का, उनकी हिफाजत का, क्योंकि अगर उन्हें कुछ हो गया तो वो एक कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी चीज लिख गए हैं और वो एक ऐसा सिस्टम बना रहे हैं जिससे ऑटोमेटिकली मिसाइल उड़ेंगे और वो उनके दुश्मनों के ऊपर बरसेंगे। तो सर मैं बताता हूँ, इस पर डिटेल में बाद में बात करेंगे कि यूएई पाकिस्तानी शहरियों को डिपोर्ट कर रहा है और बड़ी तादाद में पाकिस्तानी शहरियों को पाकिस्तान भेज दिया। नादरीन, मुज़ाकरात को लेकर के बहुत सारी खबरें चल रही थी। जंग ने तो इसकी जो है वो मेन हेडिंग छाप दी थी, उसके बाद से रोला पड़ा हुआ अंसार अब्बासी साहब की खबर थी। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इसके ऊपर अपना मौक़िफ़ दिया। अली अमीन गंडापुर साहब के बयान से यह मामला शुरू हुआ कि उन्होंने कहा कि इमरान खान ने मुज़ाकरात के लिए हामी भर ली है या इमरान खान ने मुज़ाकरात की इजाजत दे दी है। लेकिन जब लास्ट टाइम इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात बंद किए थे तो दो चीजों की वजह से बंद किए थे। उन्होंने कहा था कि मुज़ाकरात सिर्फ इस सूरत में हो सकते हैं कि आप जुडिशियल कमीशन बना दें 9 मई पे और 26 नवंबर पे जहां कत्लेआम हुआ, और दूसरा उन्होंने ये कहा कि जो बेगुनाह कैदी जेलों के अंदर बंद किए हुए हैं, मेरी बात छोड़ो, जो बेगुनाह कैदी जेलों के अंदर बंद किए हुए उन्हें रिहा किया जाए।
یہ دو بڑے جائز مطالبات تھے عمران خان صاحب کے، سیاسی قیدیوں کو چھوڑو اور ایک آپ جوڈیشل انکوائری کرواؤ 9 مئی کی اور 26 نومبر کی. یہ دونوں کام نہیں کیے گئے تو عمران خان صاحب نے مذاکرات ختم کر دیے. اب اگر اتنا لمبا عرصہ گزرنے کے بعد 6-7 ماہ گزرنے والے ہیں یا 6 ماہ گزرنے کے بعد عمران خان صاحب ان مطالبات سے پیچھے ہٹ کر دوبارہ مذاکرات میں آ جاتے ہیں غیر مشروط طور پہ، تو پھر پاکستان تحریک انصاف نے اس میں کیا گین کیا؟ یہ سوال بھی ہے. لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے اور جنید اکبر صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے، جبکہ شیخ وقاص اکرم کا کہنا ہے کہ وہ تصدیق نہیں کر سکتے جو خبر دی گئی جنگ اخبار میں. انہوں نے کہا جی یہ خبر غلط ہے، ایسے کوئی مذاکرات نہیں ہونے جا رہے. ہمارے مطالبات تھے جن چیزوں پہ نہ جوڈیشل کمیشن بنا نہ کچھ اور ہوا، تو ہم کیسے پھر مذاکرات کے اندر چلے جائیں؟ یہ سوال شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی پوچھا ہے. اب آپ آ جائیں ناظرین اس بات پہ کہ کیا واقعی میں کوئی مذاکرات یا کوئی ایسی کہانی شروع ہونے جا رہی ہے. تو اس پہ جو پہلا سٹیٹمنٹ ہے وہ جنید اکبر صاحب کا، انہوں نے کہا جی حکومت مذاکرات کی ٹرک کی بتی کے پیچھے ہمیں لگا رہی ہے، احتجاج ہمیں کرنا ہے اور ہر حال میں کرنا ہے اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے. لیکن جب بھی میں پہلے بھی آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسے ہی پاکستان تحریک انصاف ایک تحریک کا مومنٹم بنانا شروع کرتی ہے، جیسے ہی تحریک انصاف ایک تحریک کھڑی کرتی ہے یا عوام کو موٹیویٹ کرتی ہے، چینلائز کرتی ہے، اسی وقت اچانک سے خبریں آنا شروع ہو جاتی ہیں مختلف میڈیا ہاؤسز میں کہ پاکستان تحریک انصاف کے مذاکرات شروع ہو گئے، بیک ڈور چینل کھل گئے، اسٹیبلشمنٹ بھی یہ کرنے جا رہی ہے، حکومت بھی وہ کرنے جا رہی ہے، خبریں ٹاک شوز ان کے اوپر شفٹ کر دیے جاتے ہیں بائی ڈیزائن. اور یہ ہم نے کم سے کم 2 مرتبہ الیکشن کے بعد ہوتے ہوئے دیکھا. تو دونوں مرتبہ کوشش یہ کی گئی کہ عوامی احتجاج جو ہے اس کو کم کیا جائے یا عوام کو مایوس کیا جائے کہ باہر آنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے، وہاں تو مذاکرات ہو رہے ہیں. تو اس طرح سے عوامی تحریک کو جب شروع ہونے والی ہوتی ہے اس سے پہلے دبانے کے لیے یہ مذاکرات والا ایک ٹرک کی بتی بیچ میں لائی جاتی ہے. یہ ہر دفعہ آ جاتی ہے. اب یہ ایک مرتبہ پھر آ رہی ہے لیکن لوگ اس کو اب سیریس لے نہیں رہے. پاکستان تحریک انصاف تو بالکل نہیں لے رہی. اس میں جو سلمان اکرم راجہ صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے، انہوں نے نجی ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ایسے کوئی شواہد نہیں ہے کہ میں کہوں کہ نظام ہوش کے ناخن لینے پر آمادہ ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو ہوش آ رہی ہے، یہ کوئی مجھے ایسے شواہد نہیں ملے. یہ جو چہمگوئیاں ہیں مجھے ان کا مقصد یہ نظر آتا ہے کہ باہر دنیا کو یہ تاثر دیا جائے کہ پاکستان میں سب اچھا چل رہا ہے، سب اچھا ہونے جا رہا ہے، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. عمران خان کے لیے نرم گوشہ ٹرک کی بتی ہے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں عمران خان کی بہن کے مطابق 3 لوگ عمران خان سے خوفزدہ ہیں، ایک صدر، ایک وزیر اعظم، ایک آرمی چیف. ان لوگوں کو لگتا ہے جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے، یعنی صدر بھی جعلی بنا ہوا ہے، شہباز شریف 17 سیٹوں پر وزیر اعظم بن گئے. اب جو کچھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یا پاکستان میں الیکشن کے ساتھ جو آئین کی دھجیاں بکھیری گئی ہیں، جو قانون کو پامال کیا گیا ہے، جو ظلم اور بربریت اس ملک میں کی گئی ہے، ان سب کو ایسا لگتا ہے کہ انہیں جواب دینا پڑ جائے گا. اب یہ وہ لوگ ہیں جو عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو عہدوں پہ نہیں ان کی بھی ایک لمبی لسٹ ہے. یعنی اس کے اندر آپ یہ سمجھ لیں فضل الرحمان بھی نہیں چاہیں گے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ طاقت میں آئے. اسی طرح جو ہے وہ نواز شریف تو کبھی بھی نہیں چاہیں گے. اور ان کے بارے میں یہ خبر آج کل فلوٹ کر رہی ہے کہ جب جنگ کے دوران میں عمران خان صاحب کے بارے میں بات بھی کی گئی تو نواز شریف صاحب نے اس بات پہ ہی انسسٹ کیا کہ عمران خان کو جیل میں رکھو. یعنی کچھ بھی ہو جائے میاں صاحب عمران خان صاحب کی مکمل مخالفت جاری رکھیں گے. نواز شریف کے لیے ڈراؤنا خواب جو ہے وہ یاسمین راشد کہ جس دن وہ باہر آ جائیں گی اس دن نواز شریف صاحب کا بٹا بیٹھنا شروع ہو جائے گا. وہ ہر چوک میں ہر جگہ کھڑی ہو کے میاں نواز شریف صاحب کا پول کھولیں گے کہ میں نے اس آدمی کو الیکشن ہرایا، یہ میری سیٹ واپس کرے. کیونکہ یاسمین راشد صاحبہ جو ہیں وہ بڑی اسٹرگل کرنے والی خاتون ہے، ساری زندگی ان کی ایسے گزری ہے. اب اگر انہوں نے یاسمین راشد صاحبہ نے نواز شریف کو ہر جگہ پہ چیلنج کرنا شروع کر دیا، عدالتوں میں ہر جگہ پہ، تو ان کے پاس میڈیا بھی آئے گا، اثر رسوخ بھی آئے گا، وکلا بھی ساتھ کھڑے ہوں گے، ڈاکٹر بھی ساتھ کھڑے ہوں گے، سول سوسائٹی بھی ساتھ کھڑی ہوگی، سوشل میڈیا بھی ساتھ کھڑا ہوگا. تو نواز شریف کے لیے یعنی کوئی بھی آدمی اپنی جیتی ہوئی سیٹ کے لیے ایسی لڑائی نہیں لڑ سکا جو لڑائی یاسمین راشد لڑنے کی کیپیسٹی رکھتی ہے. تو اس سے یہ نواز شریف صاحب کو ایک خوف ہے. اب جنید اکبر صاحب نے بھی کہہ دیا، سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی کہہ دیا، شیخ وقاص اکرم صاحب نے بھی کہہ دیا. تو گنڈا پور صاحب کا جو دعویٰ تھا کہ مذاکرات کی عمران خان نے اجازت دی ہے، تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کی انہوں نے بات کی ہوئی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو کہیں کہ وہ یہ سارے گندے کام چھوڑ کے وہ واپس چلے جائیں اپنی آئینی حدود میں اور پاکستان کو سیاستدانوں کو چلانے دیں، عوام کے مینڈیٹ کا احترام کر لیں اور اداروں کو ان کی سپیس واپس کر دیں. یہ مذاکرات تو ہونے چاہیے. لیکن حکومت کے ساتھ جو 2 شرائط عمران خان صاحب نے رکھی تھی ان پہ ابھی تک عمل درآمد نہیں ہوئی. دوسری جانب ناظرین یہ ایک مثال میں نے آپ کو نواز شریف صاحب کے بارے میں دی تھی ماضی میں کہ انا ونڈے ریڑیاں مڑ مڑ اپنے آنے، یہ میاں صاحب کی مثال ہے. اور یہی کیا انہوں نے اب یوم تشکر پہ
سب نے اپنا اپنا اسٹیٹمنٹ جاری کیا, صدر نے کیا, وزیر اعظم نے کیا, باقی سب نے کیا. 21 توپوں کی اور 31 توپوں کی سلامی دی گئی. اسلام آباد میں 31 اور باقی صوبوں میں جو ہے وہ 21 توپوں کی سلامی دی گئی. تو یوم تشکر منایا سارے پاکستان نے. پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنا اسٹیٹمنٹ جاری کیا. لیکن یہ جو ایک تقریب ہے, ایسا شودا پن تو اس سے پہلے کبھی ہم نے نہیں دیکھا. یہ ایک تقریب کی گئی سرکاری سطح پہ, اور اس میں یہ ٹی وی کے اوپر چلائے گئے نام اور یہ اکاؤنٹس کے جناب انہوں نے انڈیا سے بڑی جنگ لڑی ہے, پروپیگنڈا کی جنگ بڑی لڑی ہے انہوں نے انڈیا سے. وہ سارے اکاؤنٹوں کے اوپر نواز شریف صاحب کا منہ فٹ ہے. میاں صاحب کے جو پیڈ اکاؤنٹ ہے پی ایم ایل این کے, ان کی پروموشن کی گئی جناب, انہوں نے لڑی ہے انڈیا کے ساتھ لڑائی. اب ذرا حقیقت میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایکچولی انڈیا کے ساتھ کون لڑا. پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کا موازنہ کر لیتے ہیں نا, جو عام پاکستانی ہے جو زیادہ سیاست میں حصہ نہیں لیتا, لیکن آج وہ موجودہ حالات کے تناظر میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ, ایک عام پاکستانی جو سوشل میڈیا استعمال کرتا ہے, اس کو بھی ذرا چھوڑ دیں تھوڑی دیر کے لیے. اب آپ آ جائیں پاکستان تحریک انصاف اور پی ایم ایل این کے کمپیریزن پہ, اور یہ کمپیریزن ہمارے سامنے موجود ہے. اس میں 8 مئی سے 12 مئی کے دوران نون لیگ کی طرف سے ٹوٹل 184 پوسٹیں کی گئیں, جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے 641 پوسٹیں کی گئیں. ان میں جو اوریجنل پوسٹ ہے نون لیگ کی 100 اور پی ٹی آئی کی جو آفیشل ہے وہ 198, یعنی دگنی پوسٹ کی پاکستان تحریک